اور دیگر آفیسروں کے ساتھ بھی دورہ ہوا تفصیلی جہاں پر اکبرپورا ہریجن بستی شاہدم نگر شاہدم پہاڑ اور بغداد کالی افسر خان کالی موتی درازہ سالے نگر کنچا دھنکوٹا سالہ بازار کٹورا ہاؤس جرجا کالنی ندیم کالنی ٹولی چکی تمام علاقے جات کا تفصیلی دورہ ہوا اور اس دورے کے اندر جہاں پر بھی فرنٹ کے درمیان میں کافی نقصان ہوا تھا علاقے جات کا اور خاص کئی جگہ پر مینوز کی شکایت کئی جگہ پر مسنگ کورس کی اور کئی روڈس کی ڈیمیج اور اسی طرح سے آج بیرون دیا گیا جہاں جہاں پر بھی اسٹیمنٹ بنے ہوئے ہیں ان تمام اسٹیمنٹ کو سبمٹ کرنے کے لیے یہ سبارڈینٹ کو ہدایت دی اور میں سمجھتا ہوں ان شاء اللہ میں بھی بتایا کہ ہکیمپیٹ کنٹے پارک کا بھی پینڈنگ ہے اور اسی طریقے سے ہکیمپیٹ کنٹے کے کئی سب روڈ اور بٹ پہ کے کئی سب روڈ کی پرپوزل دیے بھیج چکا ہوں انہوں نے تحفظ دیا کہ سبمٹ کرنے کے لیے کیا آپ کو بتایا میں ان شاء اللہ امید کرتا ہوں کہ میڈم سے جو جو بھی آج بتائے ان تمام کاموں کا سینکشن دیں گے اور جلد سے جلد ان تمام کاموں کو چالو کرانے کی پوری کوشش کر کے ہم جگہ پر پوری کوشش کر کے جمع کرانے سے اور میں اس میڈیا کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں اپنے کاروان کے جو جماعت کے اور عوام سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی علاقے کا جو بھی مسئلہ دیں گے آپ میری جماعت کے صدر متمد یا کارپنٹر یا مجھ کو بتائیے ان شاء اللہ ان تمام مسائل کو جلد سے جلد کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. రోడ్డు మేడం ఆగే